नून लीग की जानिब से पहले तंज किया जाता है कि इमरान खान दूसरों के बच्चों से एहतजाज करवाता है। अपने बच्चों को कहो ना कि आके लीड करें। लेकिन अब इमरान खान के बच्चे भी इस एहतजाजी तहरीक का हिस्सा बन रहे हैं। इमरान खान के बेटों की गिरफ्तारी का खदशा है अगर वो पाकिस्तान आए। इमरान खान के बेटों के इस इक़दाम के पीछे ये मकसद है कि आलमी दुनिया को बावर करवाया जाए कि पाकिस्तान में जमहूरियत खतरे में है। ये सिलसिला सिर्फ इंतकाम की सियासत को आगे बढ़ा रहा है, जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ इमरान खान को सियासत से बाहर करना है। नाज़रीन, जहां एक तरफ गरीब आवाम दो वक्त की रोटी को तरस रही है, अस्पतालों में दवाइयां नापैद हैं और नौजवान नौकरियों के लिए मारे मारे फिर रहे हैं, वहीं शरीफ खानदान अवाम के टैक्स के पैसे से अपनी ज़ाती तशहीर में मसरूफ़ है। हालिया कायमा कमेटी इजलास में ये इंकशाफ हुआ है कि लाहौर से रायगढ़ तक सिर्फ 16 किलोमीटर की एक नई मोटरवे तामीर की जा रही है। हुकूमत की जानिब से ये ऐलान सामने आया है कि रियासत अब मजीद नौकरियां नहीं दे सकती। पाकिस्तान और रूस के दरमियान पाकिस्तान स्टील मिल्स की बहाली के लिए एक प्रोटोकॉल पर दस्तखत हो चुके हैं। पाकिस्तान में स्टारलिंक सर्विस के आगाज की तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नईम खान और आप देख रहे हैं स्टोरी बाय नईम खान। नाजरीन, आज का वीलॉग बहुत अहम है और आज हम आपको बहुत ही अहम और अंदरूनी खबरों से आगाह करने जा रहे हैं। इमरान खान की तहरीक इंसाफ पर एक जानिब रियासती जबर बढ़ता जा रहा है और दूसरी जानिब वो आलमी सतह पर अपने मौक़िफ़ को मजबूत बनाने के लिए नए महाज पर निकल पड़े हैं। तहरीक इंसाफ ने बाकायदा तौर पर एहतजाजी रास्ता अपनाने का फैसला कर लिया है और उसकी तैयारियां जोर शोर से जारी हैं और तमाम रहनुमा अपने अपने हलकों में मोबिलाइजेशन कर रहे हैं। आलिया हमजा का कहना है कि जो रहनुमा और रुकन असम्बली एहतजाज का हिस्सा नहीं बनेंगे उन्हें पार्टी से फारिग कर दिया जाएगा। नून लीग की जानिब से पहले तंज किया जाता है कि इमरान खान दूसरों के बच्चों से एहतजाज करवाता है, अपने बच्चे बाहर अय्याशी कर रहे हैं। अपने बच्चों को कहो ना कि आके लीड करें। लेकिन अब इमरान खान के बच्चे भी इस एहतजाजी तहरीक का हिस्सा बन रहे हैं और 5 अगस्त वो दिन जब इमरान खान की गिरफ्तारी को 2 साल मुकम्मल हो जाएंगे, वो पाकिस्तान आएंगे। पाकिस्तान आने से पहले इमरान खान के बेटे अब अमेरिका जा रहे हैं। नाज़रीन, सवाल यह है कि वो अमेरिका क्यों जा रहे हैं। अंदर की बात यह है कि अमेरिका में उनकी मुलाकातें इंतहाई अहम शख्सियात से तय आ गई हैं। अमेरिका में वो न सिर्फ अमेरिकी कांग्रेस के अरकान से मुलाकातें करेंगे बल्कि आलमी इदारों के अहदेदारों से, थिंक टैंक से और इंसानी हकूक़ की तंजीमों से और गैर मुल्की बड़े सहाफ़ियों से मुलाकात करेंगे। मीडिया के साथ एक वफ्द की सूरत में पूरी दुनिया को बताएंगे कि इमरान खान के साथ पाकिस्तान में क्या गैर इंसानी सलूक हो रहा है। मौजूदा हालात में इमरान खान को कैद में रखने का जवाज़ कमज़ोर होता जा रहा है और रियासती ताकत का इस्तेमाल अपनी इंतहाओं को छू रहा है। इमरान खान के बेटों के इस इक़दाम के पीछे ये मकसद है कि आलमी दुनिया को बावर करवाया जाए कि पाकिस्तान में जमहूरियत खतरे में है, इंसाफ दफन हो चुका है और एक मकबूल तरीन लीडर को जालमाना हथकंडों से दबाया जा रहा है। नाज़रीन, मेरा ख्याल है कि नून लीग ने वक्त से पहले अपने पत्ते शो कर दिए हैं और इस वक्त सोशल मीडिया पर यह भी अफवाहें गर्दिश कर रही हैं कि इमरान खान के बेटों की गिरफ्तारी का खदशा है अगर वो पाकिस्तान आए और इस बात का इजहार कई रहनुमा अपने बयानात में कर चुके हैं। इसलिए इमरान खान के बेटों ने आलमी सतह पर अपनी मुहिम शुरू करने का फैसला किया है ताकि न सिर्फ अपने वालिद के लिए आवाज़ उठा सकें बल्कि पाकिस्तानी कौम के लिए भी इंसाफ का मुतालबा कर सकें। यह कदम यकीनन PTI के लिए एक नया हौसला है और पूरी कौम को आलमी सतह पर अपना मौक़िफ़ बयान करने का एक मौसर प्लेटफॉर्म भी है और इस चीज़ से 2 फायदे होंगे। एक, नून लीग का बयानिया मर जाए कि उनके अपने बेटे नहीं आए। दूसरा, PTI के फॉलोअर्स को हौसला मिलेगा। दूसरी जानिब शाह महमूद कुरैशी जो PTI के एक सीनियर और बावकार रहनुमा है, जैसे कि नाज़रीन आप जानते हैं, उनके खिलाफ 9 मई के केस में बरियत की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया गया है। नाज़रीन, ये वही केस है जिसे हुकूमत ने सियासी इंतकाम के लिए इस्तेमाल किया। अदालत में कोई मजबूत शवाहिद पेश नहीं किए गए लेकिन इंसाफ को लटकाया जा रहा है ताकि सियासी दबाव बरकरार रहे। ये सारी कार्रवाइयाँ ये साबित करती हैं कि किस तरह एक मखसूस जमात को निशाना बनाया जा रहा है और सियासी मुखालफिन को रास्ते से हटाया जा रहा है। मज़ीद जुल्म की इंतहा तब देखने में आई जब पंजाब असम्बली में PTI के मुअत्तल अरकान के खिलाफ नाअहली के रेफरेंसेस पर कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया। नाजरीन, ये वही असम्बली है जहां अवाम के वोटों से कामयाब होने वाले नुमाइंदों को सिर्फ इसलिए हटाया जा रहा है कि वो इमरान खान के साथ खड़े हैं। ये अमल न सिर्फ आइन की खिलाफ वर्जी है बल्कि जमहूरियत के चेहरे पर तमाचा भी है।
اپوزیشن نے احتجاجاً اسمبلی کے باہر اپنی متبادل اسمبلی لگا لی، جو کہ یہ ظاہر کرتا ہے کہ عوامی آواز کو دبایا جا رہا ہے اور ایوان کو صرف ایک پارٹی کی جاگیر بنا دیا گیا ہے۔ یہ سلسلہ صرف انتقام کی سیاست کو آگے بڑھا رہا ہے، جس کا مقصد صرف اور صرف عمران خان کو سیاست سے باہر کرنا ہے۔ ناظرین، ان تمام خبروں کا ایک ہی نتیجہ نکلتا ہے کہ عمران خان اور تحریک انصاف کے خلاف ایک مکمل منصوبہ بند سازش جاری ہے، مگر یہ بھی حقیقت ہے کہ جب ظلم بڑھتا ہے تو انقلاب قریب ہوتا ہے۔ عوام جاگ چکی ہے اور عمران خان کی جدوجہد صرف ایک پارٹی کی نہیں بلکہ پاکستان کے ہر اس شہری کی ہے جو آزادی، انصاف اور خود مختاری پر یقین رکھتا ہے۔ ناظرین، جہاں ایک طرف غریب عوام 2 وقت کی روٹی کو ترس رہی ہے، اسپتالوں میں دوائیاں ناپید ہیں اور نوجوان نوکریوں کے لیے مارے پھر رہے ہیں، وہیں شریف خاندان عوام کے ٹیکس کے پیسے سے اپنی ذاتی تشہیر میں مصروف ہے۔ حالیہ قائمہ کمیٹی اجلاس میں یہ انکشاف ہوا ہے کہ لاہور سے رائے گڑھ تک صرف 16 کلومیٹر کی ایک نئی موٹر وے تعمیر کی جا رہی ہے۔ اب آپ خود سوچیں کہ کیا اس ملک میں یہی سب سے بڑا مسئلہ رہ گیا تھا؟ کیا عوام کو اسی موٹر وے کی ضرورت تھی، یا پھر یہ سڑک صرف اس لیے بنائی جا رہی ہے تاکہ شریف خاندان کی رائے گنج رہائش گاہ تک VIP رسائی آسان ہو جائے؟ ناظرین، یہ پہلا موقع نہیں ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب بھی نون لیگ کی حکومت آتی ہے تو ملک کے ادارے، سڑکیں، اسپتال اور حتیٰ کہ عوامی فلاحی منصوبے بھی صرف ایک خاندان کے نام سے منسوب کر دیے جاتے ہیں۔ مری میں موجود اسپتال کے کارڈک وارڈ کو نواز شریف کے نام سے منسوب کرنے کی ہدایت بھی اسی سلسلے کی ایک تازہ کڑی ہے۔ سوال یہ ہے کہ آخر کس حیثیت سے؟ کیا یہ اسپتال شریف خاندان کی ذاتی ملکیت ہے؟ نہیں، یہ عوام کے ٹیکس سے بنا، عوام کا اثاثہ ہے، مگر پھر بھی مریم نواز اپنی سیاست کو چمکانے کے لیے ہر ممکن طریقے سے عوامی اداروں کو ذاتی اشتہاروں میں بدل رہی ہے۔ یاد رہے کہ یہی مریم نواز ماضی میں لیپ ٹاپ اسکیم ہو، صحت کارڈ ہو یا سڑکوں کے افتتاح، ہر جگہ پر اپنی تصاویر اور خاندان کے ناموں کے بل بورڈز لگوا کر عوام کو یہ تاثر دیتی رہی ہیں کہ جیسے یہ سب ان کا ذاتی احسان ہے۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ سب منصوبے ملکی خزانے یعنی عوام کے پیسے سے چلائے جا رہے ہوتے ہیں۔ ایک ایسے وقت میں جب پاکستان کو کفایت شعاری، شفافیت اور خدمت کے جذبے کی ضرورت ہے، وہاں ایک مخصوص خاندان خود کو برانڈ بنانے کے چکر میں قومی وسائل کو اپنی تشہیر پر جھونک رہا ہے۔ ناظرین، یہ طرز سیاست نہ صرف قابل مذمت ہے بلکہ جمہوریت اور شفاف حکمرانی کی بھی توہین ہے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ عوام ان سیاسی ہتھکنڈوں کو پہچانے اور سوال کرے کہ آخر یہ ملک ایک خاندان کے نام پر کب تک چلایا جائے گا۔ ناظرین، اب میں آپ کو کچھ اچھی اور کچھ بری خبریں دینا چاہتا ہوں۔ پہلے بات کرتے ہیں بری خبر کی، جو ہر پاکستانی نوجوان کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے۔ حکومت کی جانب سے یہ اعلان سامنے آیا ہے کہ ریاست اب مزید نوکریاں نہیں دے سکتی اور بیوروکریسی کے اختیارات بھی محدود کیے جا رہے ہیں۔ ناظرین، ایک ایسے ملک میں جہاں پہلے ہی کروڑوں نوجوان بے روزگار ہیں، ہزاروں گریجویٹس نوکریوں کے لیے در بدر ٹھوکریں کھا رہے ہیں، وہاں اگر ریاست خود ہاتھ کھڑے کر دے تو سوچیں کہ عوام کی امیدیں کس حد تک مایوسی میں بدل جائیں گے۔ یہ صرف ایک بیان نہیں بلکہ حکومت کی ناکامی کا سرکاری اعتراف ہے۔ اس فیصلے سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ نوجوانوں کو روزگار دینا اب حکومت کی ترجیح نہیں رہا، اور یہ پاکستان کے مستقبل کے لیے ایک خطرناک رجحان ہے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں اچھی خبر کی، کیونکہ اندھیرے کے بعد روشنی ضرور آتی ہے۔ پہلی خوش آئند خبر یہ ہے کہ پاکستان اور روس کے درمیان پاکستان اسٹیل ملز کی بحالی کے لیے ایک پروٹوکول پر دستخط ہو چکے ہیں۔ ناظرین، یاد رکھیں کہ یہ وہی اسٹیل ملز ہے جس نے ایک وقت میں پاکستان کی معیشت کو سہارا دیا تھا، مگر بد انتظامی اور کرپشن کے باعث یہ بند ہو گئی۔ اگر روس واقعی اس منصوبے میں سرمایہ کاری کرتا ہے تو نہ صرف ہزاروں لوگوں کو نوکریاں مل سکتی ہیں بلکہ ملک کی معیشت کو بھی دوبارہ ایک مضبوط بنیاد پر کھڑا کیا جا سکتا ہے۔ یہ ایک ایسا قدم ہو سکتا ہے جو صنعتی ترقی، روزگار کے مواقع اور معیشت کی بحالی کا دروازہ کھول دے۔ اور ناظرین، اب آخر میں ایک اور بڑی اور ٹیکنالوجی سے جڑی ہوئی زبردست خبر۔ پاکستان میں اسٹار لنک سروس کے آغاز کی تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں اور امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ایلن مسک خود اس کی افتتاحی تقریب میں شرکت کر سکتے ہیں۔ یہ نہ صرف پاکستان کے لیے ایک اعزاز ہوگا بلکہ انٹرنیٹ، کمیونیکیشن، فری اسپیچ اور خاص طور پر فری لانسرز کے لیے ایک نیا دور شروع ہو سکتا ہے۔ جس دور میں سینسرشپ عروج پر ہے اور انٹرنیٹ تک رسائی محدود کی جا رہی ہے، وہاں اسٹار لنک کی آمد ایک ایسا متبادل فراہم کرے گی جو حکومتی بندشوں سے آزاد ہو سکتا ہے۔ تو ناظرین،
آج کے اس ویلاگ میں ہم نے آپ کو بتایا کہ حکومت کی پالیسیز نوجوانوں کے لیے کس قدر تشویشناک ہیں، مگر ساتھ یہ بھی امید دلائی کہ روس کی سرمایہ کاری اور سٹار لنک جیسی ٹیکنالوجی پاکستان کو ترقی کے نئے راستے پر بھی ڈال سکتی ہے۔ یاد رکھیں، مایوسی کفر ہے اور امید ہمیشہ زندہ رہتی ہے۔ ناظرین، میں ہوں نعیم خان، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسی ہی سوچ پر مبنی خبریں اور تجزیے آپ تک پہنچتے رہیں تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹس میں اپنی ذاتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ نگہبان۔